5 लाख के करीब हमारा प्रोग्राम है कि हम फेडरल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट मिल के फैमिलीज़ के जिनके घर गिर गए हैं या कम वो अपना अगर कम डैमेज हुए हैं तो उस पर 2 लाख रुपए। आज हमें एक बहुत सख्त इम्तिहान का सामना है। मैं इसको आफत तो नहीं कहूँगा कि बारिशों का सिलसिला जैसे आपको पता है कि अभी भी चल रहा है और ये जिससे हमें बहुत सारे नुकसानात भी हुए हैं और साथ साथ ये है कि नुकसानात और जो हमारी बहुत सारी जानें हमसे जुदा हुई और इस दुनिया फ़ानी से कूच कर गए। लेकिन साथ साथ ये भी है कि हम 10 साल का ड्राउट भी फेस कर रहे थे जिससे बहुत सारे हमारे इलाके मुतासर हुए थे। और इस बारिश से एक तो ये चीज़ भी है कि फ़ायदा और नुकसान देखना चाहिए कि अगर नुकसान ज़्यादा है तो फिर आफत है, अगर नुकसान कम है फिर ये इम्तिहान है। इम्तिहान इंशाल्लाह गवर्नमेंटों पे और मुल्कों पे आते हैं, कौमों पे आते हैं। इंशाल्लाह हम अपने लोगों के साथ हैं और उनके हर किस्म की मदद करेंगे और कर रहे हैं और करते रहेंगे। जहाँ तक हम देख रहे हैं इसमें ज़्यादा से ज़्यादा हमें गो के हमारे बहुत सारे कीमती जानें हमसे जुदा हुई है और हमसे ऐसे भी एक यहाँ पे ये बात करते हुए भी अल्फाज मुँह में नहीं आते हैं कि एक ऐसे कीमती हमने असासा इस रिलीफ के दौरान जो बारिशों से मुतासिर इलाकों का वो कर रहे थे, विज़िट कर रहे थे और वहाँ पे रिलीफ का काम को देख रहे थे, हमने एक बहुत कीमती असासा को लिया और वो है हेलीकॉप्टर में जो अफसोसनाक वाक़या हुआ जिसमें हमारी फ़ौज के बहुत सारे जवान और अफसर हमसे जुदा हुए, जिनको तारीख़ इंशाल्लाह हमेशा याद रखेगी। जिसमें जो कोर कमांडर यहाँ पे थे और उसने जिस तरह बलूचिस्तान के लिए और पाकिस्तान के लिए और जिसकी कुर्बानियाँ थे और जिस तरह एक अच्छे इंसान फ़ौजी के साथ साथ एक अच्छे इंसान भी थे और हमदर्द इंसान थे। तारीख़ हमेशा शहीद लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली को और उसके साथ शहीद मेजर जनरल अमजद हनीफ, शहीद ब्रिगेडियर मोहम्मद खालिद, शहीद मेजर सईद अहमद, शहीद मेजर तलाल मनान और शहीद हवालदार मुदस्सिर रियाज के नाम सुनहरे अरफू में लिखेगी। जैसे आपको पता है कि इस जो बहुत सख्त हालात का सामना है हमें, और एक अच्छी बात ये भी है कि इस दौर में हर वक्त जो इस तरह की क्राइसिस, इस तरह इम्तिहान आए या कोई इस तरह का ज़िलज़िला हो या इस तरह सैलाब का, हर जगह पे मुख्तलिफ इश्यूज़ सामने आते थे कि करप्शन का, अच्छे सामान, सही सामान, मयारी सामान नहीं मिलते हैं और साथ साथ बर वक्त उनको अप्रोच नहीं किया जाता है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इस दफ़ा एक बहुत बड़ा जो ये, हालांकि एक छोटा मोटा एक वो इम्तिहान नहीं है, आधा पाकिस्तान एक साथ, जो बलूचिस्तान है जो 43% है पाकिस्तान का, एक साथ हर जगह हर डिस्ट्रिक्ट डिवीज़न मुतासिर हुआ और लोग वहाँ पे मुतासिर हुए। और जहाँ इंसानी जो हिम्मत है, इंसान जो कर सकता है, उसमें हमने कोई कोताही नहीं छोड़ा और कोई कमी, अगर वहाँ पे रोड नेटवर्क नहीं थे तो हमने हेली के ज़रिए भी वहाँ पे अप्रोच करने की कोशिश किया और उनको वहाँ पे रिलीफ या उनको वहाँ से रेस्क्यू किया गया ताकि जो भी हमारे लोग इसमें फंसे हुए उनको हम निकाल सकें और यहाँ उनको वहाँ पे राशन दे दें ताकि वो अपना इस हालत में गुजारा कर सकें। तो साथ साथ ये है कि ये रिलीफ का मरहला तो एक तो है अभी लास्ट में है,
ریلیف تو ہم اس کو ایسے تیسے کر کے انشاءاللہ نکالیں گے. ہمیں مین جو آگے فیس کریں گے وہ ہے ریبلیٹیشن. ریبلیٹیشن بہت مشکل مراحل ہے اور بہت زیادہ نقصانات، جس میں ایگریکلچر لینڈ ہمارے ٹوٹل ڈیمیج ہوئے ہیں، انفراسٹرکچر گورنمنٹ کا وہ ڈیمیج ہوئے ہیں، ساتھ ساتھ ہمارے بہت بندات اور اس میں روڈ نیٹ ورک جتنے بھی چیزیں ہیں، میرے خیال میں تاریخ میں اس طرح کبھی ہوا نہیں. اور یہ بارش میرے خیال میں پاکستان کی تاریخ میں، پاکستان میں بھی کسی نے گواہی نہیں دیتا کہ اتنا بارش ہوا اور اس سے اتنا بڑا نقصان ہوا. لیکن اللہ کی طرف سے آیا، اللہ بہتر جانتا ہے اللہ اس میں کیا حکمت ہے کیا نہیں ہے، یہ ہمارا امتحان ہے، یہ ہماری بہتری کے لیے. بہرحال ہم اللہ کی چیزوں کو تو ہمیں وہ نہیں ہے، لیکن یہ کہ گورنمنٹ اور فیڈرل گورنمنٹ سو کینڈ میاں شہباز شریف صاحب وزیر اعظم پاکستان، وہ جس طرح سپورٹ کر رہے ہیں اور ڈیلی بیسز وہاں پہ میٹنگز بھی کر رہے ہیں اور ساتھ ساتھ یہاں کی وزٹ بھی کر رہے ہیں. ہم نے کئی دفعہ یہ بھی کہا ہے کیونکہ وی آئی پی وزٹ سے ہم بہت سارے ہم بزی ہو جاتے ہیں مختلف اس پہ اس کی وزٹ کے اس میں. تو میں نے کئی دفعہ یہ بھی کیا، لیکن وہ کیونکہ حالات ایسے ہیں تو وہ بھی رک نہیں پاتے ہیں اور آتے ہیں کیونکہ محبت ہے اس کے بلوچستان کے عوام کے لیے، اور یہ جس حالت میں ہیں تو وہ وزٹ کرتے رہتے ہیں. تو اور ساتھ ساتھ وہاں پہ جو بھی ہمیں سپورٹ کی ضرورت پڑی ہے انہوں نے کوئی کوتاہی نہیں کہ اسی ٹائم یہاں پہ ریلیف کے حوالے سے وہ جو بھی ڈیسیجن لیتے ہیں اور بلوچستان کے لیے کوئی کمی نہیں کر رہے ہیں کہ چیزیں نہیں پہنچے یا کوئی ڈیسیجن ٹائملی نہیں لیں. تو ہم وزیر اعظم کا بھی مشکور ہیں اور شکریہ ادا کرتے ہیں بلوچستان کے عوام کی طرف سے. اور میں یہاں ایک بات بتاتا چلوں کہ ہمارے لوگ اس سے متاثر ہوئے ہیں اور مصیبت میں ہیں. انشاءاللہ بلوچستان گورنمنٹ اس میں کوئی کمی نہیں کرے گا، چاہے جہاں سے پیسے لانے پڑے. ہم اپنے لوگوں کی ریبلیٹیشن اور ریلیف میں کوئی کوتاہی نہیں کریں گے. میں شکر گزار ہوں کہ لوگوں نے جس طرح صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا اور ایک بڑے کرائسس جو ہمارے سامنے ہم فیس کر رہے ہیں اس سے ہمیں جو مدد ملی ہے، اور اللہ تعالیٰ آگے بھی ہماری مدد اور رہنمائی فرمائے، کیونکہ یہ بہت بڑا ایک امتحان ہے، چھوٹا موٹا تو نہیں ہے انشاءاللہ. لیکن ہم اپنے لوگوں کا جس طرح ابھی تک بارشیں بھی جاری ہیں اور ساری چیزیں ریلیف ایکٹیویٹیز بھی چل رہا ہے، ساتھ ساتھ ہم نے ان لوگوں کو بھی جو ہم سے جدا ہوئے ہیں، ہم نے اور فیڈرل گورنمنٹ نے مل کے 10 لاکھ ہمارے صوبہ اسمبلی کے صوبہ گورنمنٹ کے اور 10 لاکھ فیڈرل گورنمنٹ کے 20 لاکھ کے قریب ہر وہ فیملیز کے جو ان کے پیارے ان سے جدا ہوئے تھے اس سیلاب کے تباہکاریوں میں. تو انشاءاللہ آگے اس طرح کبھی ایسا نہیں ہوا ہے کہ ابھی چیزیں چل بھی رہے ہیں اور ساتھ ساتھ ہم ریلیف بھی دے رہے ہیں، ان کو سپورٹ بھی کر رہے ہیں. اور ابھی انشاءاللہ جلد ہم اسسمنٹ پہ جائیں گے، فیڈرل گورنمنٹ اور صوبائی گورنمنٹ مل کے کریں گے تاکہ اس میں ایسا نہ ہو کہ کہیں پہ ناانصافی نہیں ہو اور کوئی متاثرین کو ہم نہیں دے پائیں اور وہ لوگوں کو امداد پہنچے جن کو نقصان نہیں ہوا. لیکن انشاءاللہ فیڈرل گورنمنٹ پروونشل گورنمنٹ مل کے ان کو بحالی کے لیے اور جلد انشاءاللہ ان کے گھر جو نقصان ہوئے ہیں ود ان ویک یا 2 ویک انشاءاللہ ہم یہ بھی پروسیس شروع کر دیں گے تاکہ ان کے دوبارہ اپنے گھر بنائیں. اور اس میں تقریباً 5 لاکھ کے قریب ہمارا پروگرام ہے کہ ہم فیڈرل گورنمنٹ اور پروونشل گورنمنٹ مل کے فیملیز کے جن کے گھر گر گئے ہیں یا کم اپنا اگر کم ڈیمیج ہوئے ہیں تو اس پہ 2 لاکھ روپے. تو یہ چیزیں ہیں کہ جو آج ہم فیس کر رہے ہیں.